ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਸਜਦਾ ਕਰ ਤੂੰ ਇੱਕ ਤੇ ਲਿਖੀ ਸੀ ਕਰੋੜ ہر رکعت ایک رکعت دے بدلے کروڑ لکھی سی میں شاہ کو ہر دامن پکڑیا اگر وہ نہ ملے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تاکید ہے جے دعا نہ ہوئی نماز دا معاملہ کوئی نہیں بنے نماز دا کی ہے آخر میں اللہ نماز فجر دے جڑا میں چار رکعت دو سنت دو فرض پڑھے چار رکعت ادا کیتے یہ چار رکعت ادا کیتا ہوں سونے رسول دی رضا اچ قبول تھی میں رضا دی میں تے رسول سبحان اللہ سبحان اللہ باقی دا اجر کش نہیں گنا سچی گل ہے کہ تے اسا ہی کوئی دعا نہیں سبحان اللہ رزق اپے مل دے سبحان اللہ دکھ اپے ٹل دے سبحان اللہ سبحان اللہ دکھ ان محافظت دی جو دنیا جو لوڑے وہی مل دے جو اخرت دی لوڑے وہی مل دے سبحان اللہ سبحان اللہ ہر شے ملدی ہے ہر شے جائے گھنی ہوے بس او رسول دی درگاہ اے اپنا نمازاں اور نوافل دی کوشش کیتی کرو کوئی ضرورت ہے لوک سو خون دے بندا او پڑھ کے دعا مانگو دے اللہ میرے نفلی دے ثواب دے بدلے رسول پاک دے رحمت دے وسیلے نال میری تکلیف دور کر پریشانی دور کر اے بھی کر کے نہیں لیکن زیادہ کوشش کیا کرے کہ نفلی پڑھ کے آکے اللہ جڑے میں نوافل ادا کیتے نہیں اے رسول دی رضا اچ قبول تھی بندہ راضی کر تے رسول سبحان اللہ کیونکہ نفل بھی رسول دی ذات پاک نے لہنا ادا فرمائی اللہ کو آکھنا پے گا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه هو من قسم لو قلیلا آکھنا پے گا یا رسول اللہ ادھی اچ کھائی رات دی جاگو پورا جاگو اللہ سے کیوں اے بتا تو کیوں ہٹ گئے اللہ فرمائے میرے کو لیتا انعام کا ہے تمہارا تو ہے تو سجدہ بھی میری کل انعام جتنے ہیں میرے او سارے انعام ہے کو پر تو ہے تو سجدہ ہے میرے یقین انعام ہے کو کہہ رہی تھی کہ یہ جتنے جڑے سجدے کر رہے ہیں میں کی تھوڑے سمجھ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بڑے بڑا انعام اپنی ذات کبریا دا دیدار بڑا انعام سب تو بڑا انعام اور رسول دی ذات پاک اگے حاصل کیتی بیٹا سبحان اللہ اپ فرما رہے ہیں رائے تو ربی فی اقوا ذات ہی اسا اپنے رب دی مخفی تو مخفی ذات کو بیٹھے اور اے دے بیٹھے ہیں سبحان اللہ جڑے رسول اپنے رب دی ذات کو اے دے بیٹھے ہیں یا کوئی نام تو بھی ات کے شریف سبحان اللہ اعلی تو اعلی انعام تا ہے اللہ دا دیدار عادت اور مخلوق واسطے اعلی تو اعلی انعام رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ انبیاء واسطے اعلی تو اعلی انعام اللہ دی ذات کی بریادا دیدار سبحان اللہ یہ خاص شارٹ کٹ اے گناہ کر سو ہی لکھی سی بھی ہے اتنا رسول دی رضا سجدہ کر سو ایک تے لکھی سی کروڑ سبحان اللہ سبحان اللہ ایک کروڑ جڑا اینے گانے تے عمل کیتی بتاؤ سی سبحان اللہ 12 سال دے بعد اونی عبادت کروڑ رکعت ہر رکعت ایک رکعت دے بدلے کروڑ لکھی سی میں شاہ کو ہر دامن پکڑیا اگر وہ نہ ملے سبحان اللہ سبحان اللہ اساں ہی کام ہے ہی گال ہے ਇਹ ਗੱਲ ਡਾਢੇ ਕੰਮ ਹੈ ਪਰ ਉਹ ਕਹੀਂ ਇਹ ਜਿਤਨੀ ਅਜਰ ਦੀ ਅਸਾ ਕੋਈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਦੱਸ ਲਿਓ ਇਹ ਜਿਤਨਾ ਆਦੋ ਅਜਰ ਮਿਲਦੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਸਖਾ ਦੀ ਕੋਈ ਹੱਦ ਹੈ ਸਖਾ ਦੀ ਹੱਦ ਨਹੀਂ ਬਸ ਅਸਾਂ ਮੁਖਤਸ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਰਾ ਕਰੋ ਇਤਨਾ ਇਤਨਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਰਾ ਮੁਖਤਸ ਕਰੋ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਆਪ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਦੀ ਸਖਾ ਦੀ ਹੱਦ ਨਹੀਂ اور ول اللہ دی درگاہ دی جزا دی حد نہیں سبحان اللہ سقائی بے بہا ہے ول سقا دے مطابق اللہ سے جزا بے بہا دی بھی نہیں سبحان اللہ